अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। दो मौजूआत पर बात करनी है जी। एक तो ये जो पानी के हवाले से जो सिंध के अंदर प्रोटेस्ट हो रहा है इसके ऊपर, और दूसरा जो है जो दुनिया के अंदर इस वक्त में अफरा तफरी फैली हुई है और जो पाकिस्तान की सिचुएशन है इसको डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पहले जो है थोड़ा सा मेरा ख्याल है कि ये जो दुनिया की अफरा तफरी है और जो पाकिस्तान के अंदर जो सूरत हाल है उसके ऊपर एक बात करना ज़रूरी है, फिर उसके बाद पानी पे कर लेते हैं। देखें, जब से ये जो ट्रम्प टैरिफ का जो ये कहानी शुरू हुई है, इससे पहले से जो इंसान बहुत ज़्यादा एक शोरो गलगला था कि भाई जो 2 साल से हमें एक जंग नज़र आ रही है, जो मिडल ईस्ट के अंदर नज़र आ रही है, यानी कि फ़लस्तीन में इस वक्त में गज़ा पर जो इंसान एक आफत टूटी हुई है। तो उससे पहले भी जो सी थी ना सूरत हाल कोई अच्छी नहीं थी। तो हम कभी एक तरफ की बात करते हैं, कभी दूसरी तरफ की बात करते हैं, लेकिन ये जंग जारी थी, यानी कि नस्ल कुशी हो रही थी, ये जेनोसाइड जो ना चल रहा था। लेकिन जब ये गजा पर जो अटैक हुआ और उसके बाद की जो सूरत हाल है वो ऐसी है कि सबको पता लग गया कि ये ग्रेटर इसराइल की तरफ मामला जा रहा है और दुनिया की तमाम तकरीबन जो ताकतवर हुकूमतें हैं वो मफलूज हो चुकी हुई हैं। सिवाय चंद एक के, मसलन चाइना है, रशिया है, पाकिस्तान है। तो इस तरीके से चंद एक कंट्रीज हैं जो कि मफलूज नहीं है, अदरवाइज इंडिया भी मफलूज है इनके सामने। गो के इंडिया के अंदर अभी तक उनकी जो ताकत है वो ज़ाहिरन नजर नहीं आती, लेकिन हुकूमती सर्कल के अंदर उनका इतना ज्यादा इन्फ्लुएंस है कि वो कुछ भी कर सकते हैं। जो एक कुव्वत है, आप समझ रहे हैं कि वो दुनिया की तमाम ताकतों को, जो बड़ी ताकतें हैं यानी कि तकरीबन 60 से ज्यादा उनकी जो हुकूमतें हैं, उनमें से चंद एक को छोड़ के, 3-4 को छोड़ के बाकी सब के सब जो है ना बिल्कुल उनकी हाँ में हाँ मिलाते हैं, उनकी ज्यादती को बढ़ चढ़ कर बयान करते हैं। हुकूमती सतह पर जो है ना दुनिया का जो आपस में कनेक्टिविटी का निज़ाम है उसको धर्म भरम करके रख दिया। तो ये सूरत हाल है। जबकि पाकिस्तान के अंदर मैं आपको बताऊं, पाकिस्तान के अंदर जब ये 2000 आप कह लें कि 15-16 के अंदर जो था ना ये एक प्रोग्राम लॉन्च कर दिया गया था कि पाकिस्तान को मफलूज करना है। जबकि उस वक्त में ग्रो कर रहा था। जब ग्रो कर रहा था तो 2017 में जो था ना नवाज शरीफ को हुकूमत से निकाल दिया गया, हुकूमत को बिल्कुल पैरालाइज कर दिया गया। कौन उसका कसूरवार है? अगर उनके कसूरवारों को सजा नहीं मिलेगी ना तो उसके जुर्मदार इस वक्त के जो ताकतवर हैं वही होंगे। ये बात जहन में रखें। बेशक वो जितने मर्जी अच्छे काम करते रहे, लेकिन अगर मुजरिम को सजा नहीं देंगे तो बिल्कुल वो जुर्मदार होंगे। और जो जैसे जैसे ये मामला आगे बढ़ता रहा तो हमने ये देखा कि 2018 में एक ऐसे शख्स को जो जहनी तौर पे मफलूज है और उसकी एक सोच के अंदर मारो, घसीटो, बेइज्जत करो, मुआशरा तबाह कर दो, बस अपनी जात से आगे कुछ नहीं है। और उसको भेजने वाले कौन थे? वो उसके सहूलतकार थे, जो उसके ससुराल वाले थे, जो उसको ससुराल वाले बनाए हुए थे, यानी कि उसके बच्चे हैं, उसके इन लॉज कह लें, तो वो थे। और उनके पीछे कौन था? उनके पीछे वही थे सारे जो बाकी दुनिया को कंट्रोल कर रहे हैं। तो उनके ख्याल में ये था कि हम इसको, ये जो हुकूमत दिलवा रहे हैं, इसके अंदर अंदर पाकिस्तान को डी न्यूक्लियर कर देंगे। और उसके लिए जो एक ज़रूरत है ना वो है पाकिस्तान को डिफॉल्ट करके और फिर उसको डी न्यूक्लियर करने की। ऐसा नहीं हो सकता कि निज़ाम ऐसा है कि आंखें बंद हुई और पीछे से कोई उठा के सामान लेके भाग गया। ये बातें झूठ होती हैं, ये इस तरीके का मैकेनिज्म नहीं होता। मां सिवाय इसके कि यूक्रेन की तरह खुद सरेंडर ना कर दे। यूक्रेन अगर जब अलहदा हुआ था वो ये कहता कि नहीं, ये एसेट्स मेरे हैं, इसका निज़ाम मैं संभालूंगा, हम इसकी हिफाजत करेंगे, हमारा ये बजट है। और दुनिया जो उनसी है ना अपने भी मामला शो करे कि वो किस तरह से हिफाजत करते हैं, हम भी उसके जो है ना पैरेलल शो कर देते हैं। तो आज यूक्रेन को ये दिन ना देखना पड़ता है जो आज देखना पड़ रहा है। तो ऐसे ही पाकिस्तान के बारे में था। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि जब
ایسی صورتحال ہوئی کہ جب اس کے آخری مراحل کے اندر تھے تو دنیا کے اندر جو بیلنس کرنے والی جو قوتیں تھیں یعنی کہ پازیٹیو تھیں وہ ایکٹیو ہوئیں. انہوں نے مختلف طریقے سے جو ہے نا اپنا عمل دخل کیا اور پاکستان کے نیوکلیئر ایسٹس کو بچایا, یعنی کہ ڈیفالٹ ہونے سے بچایا, مینز ڈی نیوکلیئر ہونے سے بچایا. اس کے اندر بہت سارے لوگ ہیں, ان کی پارٹیسپیشن ہے, بہت ساروں کو علم ہے, بہت ساروں کو نہیں ہے, لیکن پاکستان کے اندر جتنی پازیٹیو قوتیں تھیں وہ ایکٹیو ہوئیں. لیکن بعد ازاں پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ان میں سے کچھ جو ہے نا پھر اپنے مفادات کے لیے وہ سرگرم ہو گئے یا خاموش ہو گئے کہ چلو یار ہم خاموش ہو جاتے ہیں, ہمارا حصہ تو ہماری جیب میں آ جائے گا, ہم تو کچھ کر بھی نہیں رہے, ہمارا کیا, میرا جو جونیئر ہے وہ کر رہا ہے, وہ اس سے انسٹرکشنز لے رہا ہے, میں خاموش ہو جاتا ہوں, میرا تو حصہ میرے پاس آ جائے گا, یہ تو میرے اوپر اللہ کا فضل ہے, اس کا کرم ہے, اس کی مہربانی ہے, باقی تو میں کچھ نہیں کر رہا. ایسی ایک سوچ بن جاتی ہے. اب جو پاکستان کے اندر جو نئی گورنمنٹ آئی اس نے اس بات کا اعادہ کیا کہ پاکستان کو سنبھالنا, پاکستان کو کوئی ڈیمیج نہیں ہونے دینا. ہمارے پاس جو اگر ہم کسی قابل رہیں گے تو ہم دنیا کے اندر اس طاقت کے توازن کو برقرار رکھنے میں کامیاب ہوں گے اور اس کو بہترین طریقے سے کر رہے ہیں. اس کو سنبھالنے کے لیے سب سے بڑی چیز چاہیے معیشت. اس معیشت کے اوپر کام ہو رہا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ میں نے آپ کو رمضان سے بھی پہلے ہی تھوڑا سا بتایا تھا اور رمضان میں بھی بتایا تھا کہ خواجہ سعد رفیق کو ایک ٹاسک دیا گیا ہے میاں صاحب کی طرف سے, اور اس پر سرنڈر کیا ہے, اور رانا ثناء اللہ صاحب کو بھی یہ میسج دیا گیا, لیکن وہ آلریڈی ورکنگ میں تھے. خواجہ سعد رفیق کو ٹاسک دیا گیا, وہ اب اس وقت میں ایکٹیو ہمیں نظر آتے ہیں. تو یہ چیز ہمیں نظر آتی ہے کہ پنجاب خوشحال ہوگا, پاکستان خوشحال ہوگا, اور پیچھے پیچھے سارا سسٹم بنے گا. ہر وقت میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پانی کا مسئلہ ہو, کالا باغ ڈیم کا مسئلہ ہو, کوئی مسئلہ ہو, پنجاب کو تقسیم کر دو, یہ کر دو, وہ کر دو. حالانکہ پنجاب کو تقسیم نہیں, انتظامی یونٹ بناؤ, پنجاب کے 5 حصے بناؤ, 3 حصے بناؤ, کیا فرق پڑتا ہے؟ 5 حصے بناؤ سب سے زیادہ اچھا ہے, لیکن انتظامی طور پہ فیڈرل بنائے. 34% پاکستان پنجاب کو پانی مل رہا ہے, 51% اس کا حق بنتا ہے. 5 حصے بناؤ, لیکن وہ کہتے ہیں نہیں پنجاب کو تقسیم کر دو, فیڈرل یونٹ نہ بنائے ایک جنوبی پنجاب, ایک سرائکی صوبہ بنائے, ایک بھاولپور بنائے, ایک یہ پنجاب بنا دیں, پھر ایک کیا کہتے ہیں پٹوار بنا دیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایک بلکہ کے پی کے بھی 2 بنا دیں, ایک ہزارہ صوبہ بنا دیں اور ایک کے پی کو رہنے دیں, ٹھیک ہے, کوئی حرج نہیں ہے, اس کا بھی پانی کا شیئر بڑھ جائے گا. بلوچستان کا بھی بڑھ جائے گا, اس کے بھی 3 جونسنا بنا دیں, ایک پشتون بیلٹ بنا دیں, ایک بلوچ بیلٹ بنا دیں, اور ایک جونسنا جو گوادر ہے وہ بنا دیں, جو بعد میں پاکستان بلوچستان میں شامل ہوا ہے, پاکستان میں شامل ہوا, نون صاحب نے کیا, ٹھیک ہے. تو یہ جو ہمارے سامنے جو ساری صورتحال ہے نا, اپنے گانے گاتے رہتے ہیں. تو اس کے اوپر اب زبانیں کھولی گئی ہیں, بتائی گئی ہیں. اب آ جاتے ہیں جناب, یعنی کہ یہ دونوں چیزیں ہو گئیں کہ پانی کا اور یہ. تو اس کا کیا ہے کہ پنجاب نے ہمیشہ ایک بات کی کہ قربانی دو, بڑے بھائی کا کردار ادا کرو, اور جو آپ پہ الزام لگ رہے ہیں ان کو چپ کر کے سہ لو. لیکن یہ اب سہنے والا وقت نہیں ہے, اور بولیں گے تو بلوچیوں کا احساس ہوگا, سندھیوں کا احساس ہوگا, پٹھانوں کو اور جو ہزارے کے لوگ ہیں, کشمیری ہیں, ان کو احساس ہوگا کہ نہیں یار یہ ہم دوسرے کا حق مارتے ہیں, وہ اپنا حق چھوڑتا ہے. جیسے 91 میں پانی کی تقسیم ہوئی تو سندھ کے جو وزیر اعلیٰ تھے وہ کہنے لگے ہم نے کوشش کر کے پانی زیادہ لے لیا. بھائی جان کوشش کر کے کوئی نہیں لے سکتا. آپ کو پنجاب نے پانی زیادہ دیا, 34% مل رہا ہے, 4% جو انسان ہے وہ جاتا ہے اس میں سمندر کی نظر ہوتا ہے. 34 پنجاب کا, 34 سندھ کا, اور 17 کے پی کا, اور 11 جو انسان وہ 11% جو ہے وہ بلوچستان کا ہے. تو سب سے زیادہ جو پانی کی اگر دوبارہ سے اگر یہ تقسیم ہو گئی نا تو پھر لڑائی جھگڑے ہوں گے. لیکن جو تقسیم ہوگی نا اس میں کہیں پہ بھی دور دور جو ہے نا 34% پانی سندھ کو نظر ہی نہیں آتا. اباسین ہے, یہ دریائے اباسین ہے, اس کو سندھ کا نام چل گیا تو سندھ کر دیا. پنجاب جو ہے نا 5 دریاؤں کی سرزمین, یہ تو موسیٰ علیہ السلام کے دور سے یہ پنجاب کہلا رہا ہے.
اس کی پانی کی تقسیم کے اگر آپ دیکھیں تو سارے رولز تباہ ہیں. جو 2 دریا آ رہے تھے بلکہ 3 دریا تھے، ایک آپ اس کو کہہ لیں کہ کسی کہہ لیں. یہ ایوب خان نے جناب اپنے پتہ نہیں اس کی ماں سسرال میں لے کے آئی تھی، سسرال سے لے کے آئی تھی، جہیز میں لے کے آئی تھی، انڈیا کو دے دی. یہی ہوا ہے پاکستان کے ساتھ ظلم. تو جب تک یہ جو انسان ہم حقیقت کو سامنے نہیں رکھیں گے تب تک جو ہے نا بہت خرابیاں ہوں گی. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.